ہوا یہ کہ میں میجر تھا اور کھاریاں میں پوسٹر تھا, تو کوئی ایک پارٹی ہوئی وہاں راول پنڈی میں. دس از وین جنرل یحییٰ واز دا پریزیڈنٹ. تو ہی واز آلسو دا چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر اینڈ ہی واز آلسو کرنل کمانڈانٹ آف دا ای ایم ای. تو یہ چیف گیسٹ تھے ظاہر ہے, اور یہ خوب مست ہو جاتے ہیں, خوب انجوائے کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ایک ون آف دا ای ایم ای آفیسرس, تو ہی یوز ٹو سنگ, تو ہی یوز ٹو سے کہ تم کرنل اکبر گاؤ, تم سنگ, تو مجھے گانا سناؤ. ہی یوز ٹو گیٹ ڈرنک, تو انہوں نے اپنا گانا سنانا شروع کر دیا. تو وہ خیر وہ ہوتا رہا, تو تھوڑی دیر میں وہ مجھے پتہ نہیں مت ماری تھی. میں نے کہا سر یہ اس کا مجھے گانا ہے, لگا کہ یار کچھ لمبا ہی ہو گیا ہے. میں نے کہا سر ہی شوڈ کوئٹ ناؤ, یہ سنگر اپنے کرنل اکبر کو کہ سر اب یہ چھوڑیں اس کا مطلب, میں بھی تھوڑا سا یو نو واٹ آئی مین. تو میں نے کہا یہ ہی شوڈ کوئٹ. ہی تھاٹ آئی ٹولڈ ہیم ٹو کوئٹ. ہی واز ڈرنک لائک اینی تھنگ, تو ہی تھاٹ آئی ٹولڈ ہیم ٹو کوئٹ. ایک دم یو نو ہی گاٹ سو انوائڈ. میجر کہہ رہا ہے ہی شوڈ کوئٹ, کہتا ہے یو ٹیلنگ می ٹو کوئٹ. I mean, pura, yani, matlab, he was enjoying himself and then all of a sudden the mood changed. You know? Yes, you are telling me to quit. You should now straight away resign and I'll throw you out of the army. Itna mamla wo ho gaya. Can you imagine? Mujhe itni hansi aati hai if I reflect back. Ke mujhe jis pe sabse zyada asar hona chahiye tha. I was so steady and I was so calm and میں نے کچھ کہی نہیں تھا, کوئی غلطی تو تھی نہیں میری, تو میں why should I worry about it. یہ جو ڈی جی ایم ای صاحب تھے ہمارے یا ڈی ایم ای تھے, انہوں نے کہا کہ طلعت یو مسٹ ریزائن. میں کہا سر میں کس لیے ریزائن کروں, واٹ ہیو آئی ڈن. میں یہ سب جنرل یحییٰ سن رہے ہیں. میں کہا میں نے کیا کیا ہے جی مجھے دیٹ آئی شوڈ ریزائن. اگر میرا دل چاہتا تو میں ضرور ریزائن کرتا, لیکن میں نے کوئی غلطی نہیں کی اینڈ آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو ریزائن. میں نے کہا میں نے کہی نہیں, تو میں آپ کو ایسے کہہ رہا ہوں. نہیں, یو مسٹ ریزائن بیکاز آئی ایم ٹیلنگ یو یو ہیو سیڈ دیٹ. خیر میں نے کہا کہ بٹ آئی ڈونٹ مینٹین واٹ یو آر سیئنگ. خیر یہ ہو گیا, اس نے کہا کہ یو آر ناؤ سسپینڈیڈ ویٹنگ ایکشن فار یور, چونکہ جنرلز بہت تھے نا اس وقت, آرڈر نکل گیا کہ سسپینڈ کر دو اس کو, ویٹنگ فار ہز ریموول. میں میس میں اپنے بیٹھا, مائی وائف اتفاق سے ایسٹ پاکستان گئی ہوئی تھی. 24 days میں میں آئی ڈنٹ گو ٹو آفس, آئی واز سسپینڈیڈ اینڈ ویٹ اویٹنگ ایکشن ٹو بی ریموو فرام دی آرمی ایز اے میجر. میں نے کہا یہ ابھی میں بیگم کو کہوں تو وہ بیچاری پریشان ہوگی, اس کو میں نے نہیں کہا. آئی ہیڈ ارنڈ این ریپوٹیشن, آئی واز ون میجر ان نیور ان دا ہسٹری آف پاکستان ہیز ایور a major ever spoken to the GHQ officers, because I had come from China and I had spoken there. So the generals knew me from Kharia, knew me from GHQ, knew me otherwise. Aur maine jaise bataya ki main MS branch mein serve kar chuka tha 2 dafa, which is also very rare for an army officer to serve in the MS branch. To jo MS ne kaha ki sir main isko badi achhi taur se janta hu, ye aisa officer nahi hai, aapko kuch galat fehmi hui hogi. یہ 24 دن کے بعد, اور آپ کہتے ہیں تو ہم اس کو گھر بھیج دیتے ہیں, لیکن اس کا قصور نہیں. تو جنرل یحییٰ ایسے تو ٹھیک آدمی تھا, یو نو ہی واز ناٹ اے وینڈکٹو مین اور سم تھنگ. یہ آفس کی بات ہو رہی, وہ میس کی بات تھی. تو ہی سیڈ آل رائٹ. اس کے 3 مہینے بعد میرا بورڈ میں نام تھا فور کرنل. میں نے کہا ابھی کرنل تو نہیں بنائے گا مجھے, بیکاز ہی وڈ بی دا چیئر. میں نے کہا ٹھیک ہے اگر نہیں بنائیں گے تو دیکھا جائے, پھر دیکھیں گے کیا.